बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल MJ स्टूडियो। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जमाल। 21 सितंबर 2019 सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के बारे में। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात पर नज़र रखना चाहते हैं, आप हमारे इस खबरनामे को आखिर तक ज़रूर देखिए। सऊदी अरब जल्द मुनासिब हिफाजती इक़दाम करेगा। शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने कहा कि अब केक और खुरैस आयल तनसीबात पर हमलों की तहकीकात मुकम्मल होने के बाद सऊदी अरब अमन व इस्तेहकाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुनासिब इक़दाम करेगा। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक शाह सलमान ने यह बात जुमा को चीनी सदर जी जिनपिंग से टेलीफोनिक रब्ता करके कही। चीनी सदर ने अरामको तेल तनसीबात पर तकरीबी हमले की सख्त अल्फाज में मजम्मत की। चीनी सदर ने कहा कि तेल तनसीबात पर हमला सऊदी अरब के अमन व इस्तेहकाम की संगीन खिलाफ वर्जी है। इससे आलमी तेल मंडी मुतासर होगी। उन्होंने तेल की तरसील बरकरार रखने के लिए सऊदी अरब की तामीरी इक़दामात पर कदरो मंजलत का इजहार किया। चीनी सदर ने कहा कि सऊदी अरब और चीन मुकम्मल शराकत कायम किए हुए हैं। चीन पूरी कुव्वत से सऊदी अरब के साथ खड़ा है। सऊदी अरब के अमन व इस्तेहकाम का हामी है। मुल्क की अमन व सलामती को यकीनी बनाने के लिए जारी कोशिशों की तायीद करता है। शाह सलमान ने मुजरमाना सरगर्मियों की मजम्मत पर चीनी सदर का शुक्रिया अदा किया। चीनी खबर रसां इदारे के मुताबिक चीनी सदर ने शाह सलमान से राब्ते के दौरान अपील की कि तमाम फरीक सूरत हाल को संगीन बनाने वाले इक़दामात से गुरेज करें। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल स्पेशल अदालतें हल करेंगी। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि वफाकी हुकूमत ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की ज़मीनों पर कब्ज़े और दीगर शिकायत निपटाने के लिए स्पेशल अदालतें और पुलिस स्टेशन बनाने का फ़ैसला किया, जो सिर्फ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की शिकायत पर तवज्जो देंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जुमेरात को सऊदी अरब के दौरे के दौरान जद्दा में पाकिस्तानी कम्यूनिटी की नुमायाँ शख्सियात से खिताब किया, मुल्की मसाइल के हल के लिए तजावीज़ लीं और कम्यूनिटी के मसाइल भी सुने। वज़ीर आज़म का कहना था कि पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को हर तरह की सहूलतें फराहम करें, उनके मसाइल हल किए जाएँ। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जब अपने मुल्क में जाते हैं तो उनकी ज़मीनों पर कब्जे हो जाते हैं। इस तरह की और भी चीज़ें हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने स्पेशल अदालतें और पुलिस स्टेशन बनाने का फ़ैसला किया। प्राइम मिनिस्टर हाउस में मेरा अपना सिटीज़न कंप्लेन पोर्टल बना हुआ है। उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को यह भी कहा कि वो इस पोर्टल में भी अपनी कंप्लेन दर्ज कराएं। सदारती निज़ाम के हवाले से एक सवाल पर उन्होंने कहा कि मुल्क का निज़ाम बदलने के लिए 2/3 अक्सरियत दरकार है, हम अभी इस तरफ नहीं सोच रहे। इमरान खान का कहना था कि दौरा सऊदी अरब ऐसे मौके पर हो रहा है जब अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का इजलास है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने दरख्वास्त की कि यहाँ रुक कर चले जाएँ। सऊदी वली अहद से मुस्बत मुलाकात हुई है। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब और पाकिस्तान की रिलेशनशिप पहले से बहुत अच्छी है। अब भी हम समझते हैं कि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात इस लेवल पर हैं जो पहले कभी नहीं थे। हमारी स्टैंडिंग बहुत बेहतर हो रही है। कौमी दिन की मुनासबत से रंगारंग तकरीबात। सऊदी अरब के कौमी दिन की तकरीबात का आगाज़ जुमेरात की रात से कर दिया गया। 5 रोज़ा तकरीबात का अख्ताम 23 सितंबर की शब 11 बजे होगा। कौमी दिन की तकरीबात के लिए गुमा हत्तल हुमा हिम्मत ता बुलंदी का उन्वान मखसूस किया गया। इस स्लोगन के तहत मुल्क भर में तकरीबात का सिलसिला जारी है। सऊदी एंटरटेनमेंट अथॉरिटी की जानब से तरतीब दिए गए प्रोग्राम के तहत मुख्तलिफ शहरों में आतिशबाजी, सकाफती और फैंसी ड्रेस शोज़ के अलावा तिजारती सरगर्मियाँ भी मुनक्किद की जा रही हैं। रियाज, जद्दा, तबूक, जजान, यम्बो, अरअर और दीगर शहरों में कौमी दिन की तकरीबात के सिलसिले में शहरियों और सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों में काफ़ी जोशो जज्बा पाया जा रहा है। शायकीन तफरीही मकामात पर सह पहर से ही पहुँचना शुरू हो गए थे। जद्दा में रंगारंग प्रोग्राम के सिलसिले का आगाज़ जद्दा कॉर्निश पर हुआ। इंतज़ामिया की जानब से तमाम शहरों में तकरीब के मकामात पर यकसां जश्न का एहतमाम किया गया ताकि यकजहती का इजहार हो सके। सऊदी अरब की कौमी सकाफत को उजागर करने के लिए लोग गीत पेश किए जा रहे हैं। इस हवाले से मुख्तलिफ मकामात पर स्टेज बनाए गए जहाँ मकामी फ़नकार अपने फ़न का मुजाहिरा कर रहे हैं। कौमी तफरीही कमेटी की जानब से इंतज़ामी अमूर को बेहतर बनाने पर खसूसी तवज्जो दी गई। मकामी नौजवान ट्रैफिक की रवानी को बहाल रखने और गाड़ियों को मुकर्ररा जगह पार्क कराने की खिदमात पर मामूर हैं।
سعودی عرب کے پرچم کی کہانی کیا ہے؟ عصر حاضر میں جب خود مختار ریاستوں کا رواج آیا تب ہی ہر ملک نے اپنا اپنا الگ الگ پرچم بھی بنایا۔ ہر ملک کا پرچم منفرد ہے۔ قومی پرچم سرکاری تقریبات میں لہرائے جاتے ہیں۔ پرچم کے سلسلے میں دنیا بھر کے ممالک کے درمیان مسابقت اور مقابلہ آرائی بھی چلتی رہتی ہے۔ سعودی ریسرچ اینڈ پبلشنگ کمپنی سے شائع ہونے والے ہفتہ روزہ میگزین سیدتی کے مطابق قدرتی آفات اور سوگ کے مواقع پر قومی پرچم سرنگوں کرنے کی روایت دنیا بھر میں پائی جاتی ہے۔ سعودی عرب کا پرچم اس روایت سے مستثنا ہے، جو کہ کبھی بھی سرنگوں نہیں کیا جاتا۔ اس کا امتیازی وصف کلمہ توحید ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی پرچم کبھی بھی کسی بھی حالت میں سرنگوں نہیں کیا جاتا۔ سعودی تاریخ کی پروفیسر ڈاکٹر حنان بتاتی ہیں کہ اس کی تاریخ 18ویں صدی عیسوی میں قائم ہونے والی پہلی سعودی ریاست سے شروع ہوتی ہے۔ یہ الدریہ کے نام سے جانی پہچانی جاتی تھی۔ یہ ریاست 1744 سے لے کر 1818 تک برقرار رہی۔ اس کا پرچم سبز رنگ کا تھا۔ اس کے بیچوں بیچ چاند بنا ہوا تھا۔ بانی مملکت شاہ عبد العزیز نے پہلی سعودی ریاست کے پرچم میں کئی تبدیلیاں کی۔ انہوں نے پرچم سے چاند کی شکل ہٹا کر اس کی جگہ کلمہ توحید تحریر کرایا۔ پرچم کا رنگ سبز ہی رکھا، تحریر سفید رسم الخط میں رکھی۔ یہ ریاست نجد کے پرچم کے نام سے پہچانا جاتا ہے۔ یہ پرچم 1902 سے 1921 تک برقرار رہا۔ آگے چل کر ریاست کا نام ریاست نجد و حجاز رکھا گیا۔ اس کے پرچم سے تلوار خارج کر دی گئی۔ پرچم کی شکل سفید اور رنگ سبز رکھا گیا۔ 1926 سے 1932 تک ریاست نجد و حجاز کے نام والا پرچم رائج رہا۔ بعض حوالوں میں بتایا گیا کہ شاہ عبد العزیز کو پرچم کا ڈیزائن ان کے مشیر حافظ وہبہ نے تیار کر کے دیا تھا اور انہوں نے ہی قومی ترانہ بھی کمپوز کیا تھا۔ سعودی عرب کے نئے پرچم کی شکل کیا ہے؟ سعودی عرب کا نیا قومی پرچم شاہ فیصل کے دور میں 15 مارچ 1973 کو تیار کیا گیا۔ یہ مستطیل شکل کا ہے۔ اس کی چوڑائی اس کی لمبائی کے 2/3 کے برابر ہے۔ اس کا رنگ سبز ہے۔ پرچم کے بیچ میں کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ خط ثلث میں تحریر ہے۔ کلمہ کے نیچے عربی تلوار بنی ہوئی ہے۔ اس کے دستے کا رخ پرچم کے سٹینڈ کی جانب ہے۔ تلوار اور کلمے کا رنگ سفید ہے۔ زمین سبز ہے۔ رسم الخط عربی ہے جو اسلام کی نسبت کی علامت ہے۔ سعودی پرچم میں تلوار کی شکل اس بات کی علامت ہے کہ انصاف کے سلسلے میں ریاست کسی لاگ لپیٹ سے کام نہیں لے گی، جبکہ کلمے کا اندراج یہ ظاہر کرتا ہے کہ ریاست نفاذ شریعت کے حوالے سے پرعزم ہے۔ عرب اتحاد کا حوثیوں کے خلاف نیا آپریشن۔ عرب اتحاد نے شمالی یمن کے ساحلی علاقے الحدیدہ میں حوثیوں کے خلاف نیا آپریشن شروع کر دیا، جس میں حوثی کے 4 ٹھکانے تباہ ہو گئے۔ عرب اتحاد کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے کہا کہ ان مراکز کو ریموٹ کنٹرول کشتیوں اور بحری بارودی سرنگوں کی تیاری کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا۔ سعودی عرب میں علامکو پلانٹ پر حملے کے بعد اتحادی فوج کی حوثیوں کے خلاف یہ پہلی کارروائی ہے۔ عرب اتحاد کے ترجمان نے انہیں جائز فوجی اہداف قرار دیا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق کرنل ترکی المالکی نے ایک بیان میں کہا کہ یہ کارروائی بین الاقوامی قانون کے مطابق ہے۔ شہریوں سے کہا گیا کہ وہ کو حوثی باغیوں کے مراکز سے دور رکھیں۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ الحدیدہ میں تباہ کیے جانے والے حوثیوں کے ٹھکانے باب المندب اور بحیرہ احمر میں جہاز رانی اور میری ٹائم سیکیورٹی کے لیے خطرہ تھے۔ اس کارروائی سے بحیرہ احمر میں جہاز رانی اور عالمی تجارتی قافلوں کی آمد و رفت میں مزید آسانی ہوگی اور انہیں لاحق خطرات کا سدباب کیا جا سکے گا۔ ترجمان کے مطابق حوثیوں کے ٹھکانوں کی تباہی میری ٹائم نیویگیشن کی آزادی میں معاون ہے۔ یاد رہے کہ عرب اتحاد برائے یمن نے گزشتہ روز جنوبی بحیرہ احمر میں حوثیوں کی بارود سے بھری کشتی ہدف تک پہنچنے سے پہلے ہی تباہ کر دی تھی۔ ریموٹ کنٹرول کشتی الحدیدہ سے بھیجی گئی تھی۔ اس کشتی کو علاقائی اور بین الاقوامی جہاز رانی کے لیے خطرہ قرار دیا گیا تھا۔ شاہ عبد العزیز کا 98 برس پرانا پیغام کیا ہے؟ کنگ عبد العزیز اکیڈمی نے 98 برس پرانی بانی مملکت شاہ عبد العزیز کی ایک دستاویز جاری کی۔ انہوں نے اپنے دور کے رواج کے مطابق ملک کے تمام علاقوں کی مساجد کے خطیبوں کے نام پیغام بھیجا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ وہ ملک کے تمام لوگوں تک ان کا پیغام پہنچائیں۔ اسے پبلک مقامات پر پیش کرنے کی بھی ہدایت کی گئی تھی۔ سعودی خبرساں ادارے SPA کے مطابق شاہ عبد العزیز نے اپنے اس پیغام میں تاجروں، گورنروں،
طلباء، علماء اور عام مسلمانوں کو مشکل اوقات میں صبر و تحمل اور نعمتوں کے ماحول میں شکر اور اپنے فرائض انجام دینے کی تلقین کی تھی۔ پیغام کے اہم نکات یہ ہیں: جنگ اور مصیبت کے وقت صبر۔ جنگ اور مصائب کے دوران شہروں اور دیہات کے لوگ مشکلات سے دوچار ہوئے۔ ایسے عالم میں سب سے مؤثر کام صبر اور تحمل ہے۔ تنگ دستی اور مجبوری کے عالم میں ایک دوسرے کی دستگیری بے حد کارگر نسخہ ہے۔ مشکل حالات سے بیزار نہ ہوں، یقین رکھیں کہ ہر مشکل کے بعد آسانی یقیناً پیدا ہوگی۔ نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اسلام سے نسبت کا دعویٰ کافی نہیں، اسلام کی روح کو سمجھ کر اللہ کی مکمل تابعداری سب سے اہم ہے۔ اللہ کے احکام پر عمل کیا جائے، اللہ نے جن باتوں سے منع کیا ان سے باز رہا جائے۔ دوستی بھی اللہ کی خاطر ہو اور دشمنی بھی اللہ کی خاطر۔ امن و امان برقرار رکھیں، صحت کی حفاظت کریں، نعمتوں پر اللہ کا زیادہ سے زیادہ شکر ادا کریں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو نیچے نظر آنے والے واٹس ایپ نمبر پر ہمیں ضرور بھیجیے تاکہ آپ کو اس کا جواب دیا جائے۔ مزید اسی طرح سعودی نیوز حاصل کرنے کے لیے یا پھر سعودی ریال ریٹ حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل MJ اسٹوڈیو کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتے رہیں۔